अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशरफ जावेद मलिक। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नाज़रीन, हमारे वसेब में गंदम की कटाई का उरूज है और जहां पहले देहातों में किसान खुद गंदम काटते थे, मज़दूरी किया करते थे और औरतें गंदम की जो बालियां हैं उनको चुना करती थी खेतों में जाकर। गरीब लोग अपना गला इस तरह से इकट्ठा कर लेते थे। लेकिन अब जो नई टेक्नोलॉजी आई है, हालैंड से जो मशीनें आई हैं, उनके इस्तेमाल से किसानों ने ख़ुद इन्हसारी का जो तरीक़ाकार अपनाया है, उसमें गंदम आप देख रहे हैं इस तरीके से बहुत जल्द काटी जाती है, इकट्ठी कर ली जाती है और एक ही जगह पे भूसा और दाने, ग्रेन्स अलग कर लिए जाते हैं। ये तरीक़ाकार आसान है और वक्त की भी इसमें बचत होती है। मौसमी हालात को देखते हुए जल्द किसान अपने काम से फ़ारिग भी हो जाता है। लेकिन यहीं पर बहुत से जो मज़दूर तबका के लोग थे, गंदम हाथ से काटते थे और अपनी साल की रोज़ी जमा कर लिया करते थे, उनके लिए बहुत सी मुश्किलात पैदा हुई हैं। आप देखें कि हमारे यहाँ रबी और ख़रीफ दो सीज़न होते हैं फसलों के, एक गंदम का और दूसरा कपास का। धान और गंदम का जो सीज़न है, इसमें पहले हाथ से काम किया जाता था, मशीनें कम इस्तेमाल होती थीं। लेकिन अब ये जो देहातों में ज़राअत ने तरक्की की है, बहुत से मज़दूर तबका के लोग अपने काम से फ़ारिग हो गए हैं। मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं ऐसे लोग जो सिर्फ़ रहने के लिए छत रखते हैं और कमाने के लिए दो हाथ। अब ऐसे लोगों के लिए दिहाड़ीदारी और गंदम की कटाई करके सालाना अपने घर के लिए ज़रूरत की गंदम इकट्ठी करना कदरे मुश्किल हो गया है। लेकिन जहाँ कपास की फसल का वक्त होता है, तो ये देहात के लोग कपास की चुनाई करते हैं। लेकिन वहाँ भी आप देखें कि जिस तरह की सूरत हाल है, अमसाल तकरीबन 1000 से ज़्यादा ख़वातीन पेस्टिसाइड के जो असरात हैं ज़हरीले, उनका शिकार हुई और उन्हें कैंसर हुआ। तो ये भी गंभीर सूरत हाल है। इंसानी जो एक वसाइल को समेटने का निज़ाम है और उसमें जो मज़दूरी का पहलू है, तो ये मुश्किल भी बना दिया गया है और पेस्टिसाइड के इस्तेमाल ने इसे ख़तरनाक भी बना दिया है। मशीनों का इस्तेमाल अच्छी बात है, इससे बहुत से फ़वाइद हैं, लेकिन गरीब लोगों के जो मुतबादिल ज़राए हैं, वो भी उन्हें फ़राहम होने चाहिए। तो इसके लिए सबसे बेहतर तरीक़ाकार ये है कि ज़िलाई सतह पर जहाँ ऐसे रकबे मौजूद हों जो बंजर हैं या वीरान हैं, या जहाँ पर पानी की जो फ़राहमी है उसका अमल मुश्किल है, तो उन इलाक़ों में छोटे
لیول پر انڈسٹریل زون بنا دیے جائیں تاکہ یہ لوگ وہاں جا کر اپنی محنت مزدوری کا کام کر سکیں. چھوٹی ملز جیسے تولیہ یا گارمنٹس کی فیکٹریز ہیں، اس طرح کا کام ہو، یا اسٹیل کا کام ہے، برتنوں کا کام ہے، ایسی فیکٹریاں لگائی جائیں جہاں پلاسٹک کی مصنوعات کی بھی حوصلہ شکنی ہو اور دھات کے برتن بنائے جائیں، یا پھر اس طرح کی اجناس یہاں سے صفائی کے لیے جائیں، دھان ہے یا گندم ہے. تو اس طرح کی چھوٹے لیول پر نجی سطح پر پرائیویٹ یا گورنمنٹ سیکٹر میں صنعتیں لگائی جانی چاہیے تاکہ ان لوگوں کا متبادل روزگار وہاں سے انہیں فراہم ہو سکے. تو یہ بہت بڑی شفقت ہوگی ان لوگوں کے لیے تاکہ یہ لوگ محنت مزدوری کر کے متبادل ذرائع سے اپنا پیٹ پال سکیں. تو یہ ایک تجویز ہے چھوٹے شہروں میں تحصیل کی سطح پر، ضلع کی سطح پر، زرعی علاقوں میں ایسے چھوٹے زون اگر بنا دیے جاتے ہیں تو یہاں ہماری جو سرائیکی و سیب کی کمیونٹی ہے، ہمارا جو سماج ہے، یہاں سے جو کم سن لڑکیاں باہر جا کر لوگوں کے گھروں میں ملازمت کرتی ہیں، اپر پنجاب میں، کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں، تو ان کے ساتھ وہاں زیادتی کے واقعات ہوتے ہیں، ان پر ظلم و ستم کیا جاتا ہے. ایک تو اس طرح کے واقعات کی جو ہے کمی ہوگی یا ان کا خاتمہ کیا جا سکے گا. دوسرا، جو ایک کثیر آبادی مردوں کی یہاں سے باہر سکونت پذیر ہے، غیر ممالک میں ہے، خلیجی ممالک میں ہے، تو ہمارے پاس اگر وہ یہاں چھوٹے لیول پر موجود انڈسٹری میں کام کرے گی، صنعتی زون میں کام کرے گی، تو یہ سستی لیبر ہمیں فراہم ہوگی، ملک تیزی سے ترقی کرے گا، اور یہ لوگ غیر ممالک میں یا کراچی، حیدرآباد، لاہور یا دوسرے بڑے شہروں جیسا کہ فیصل آباد ہے، وہاں کا سفر نہیں کریں گے مزدوری کے لیے، گھر بدر نہیں ہوں گے. اور اس طرح سے ہمارے ہاں جو مونج کا کنسپٹ ہے سرائیکی علاقوں میں، تو وہ بھی کم ہوگا، اور لوگوں کے اندر جو ایک آلس ہے یا ایک گھٹن ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو ہمارے ہاں زرعی علاقوں میں جہاں بڑے زمیندار رہتے ہیں، وہاں 1 ایکڑ 2 ایکڑ والے یا 10 ایکڑ تک والے جو معمولی کسان ہیں، جنہیں حکومت بڑا کسان، طاقتور کسان بنا سکتی ہے، ان کو امداد دی جائے زراعت کے حوالے سے، یا پھر وہ لوگ جو کاشتکاری نہیں کر سکتے ان کو متبادل ذرائع کے طور پر اس طرح کی چھوٹی صنعتیں لگا کر دی جائیں، اور ان علاقوں میں لگا کر دی جائیں جہاں رقبے بنجر صورت میں موجود ہیں. اس کے علاوہ ایسے علاقوں میں جو بنجر ہیں، جیسے تھل کا علاقہ ہے، رہائشی کالونیاں بنائی جائیں. اس طرح سے جو DHA کی طرح کی کالونیز ہیں وہ نہیں بنیں گی، جس کی وجہ سے درختوں کی بچت ہوگی، درخت نہیں کاٹے جائیں گے بہت بڑے لیول پر، اور ہمیں گرین ہاؤس گیسز کے خاتمے میں بھی مدد ملے گی. باغات نہیں ختم ہوں گے، ہم باغات کو بچا سکتے ہیں، ہم فصلوں کو بہتر طور پر پیدا کر سکتے ہیں، افرادی قوت کو بہتر طور پر استعمال کر سکتے ہیں. صرف پلاننگ کی ضرورت ہے کہ ہم زراعت کے سیکٹر میں کام کرنے والے ملازمین کو کس طرح سے کام میں کھپا سکتے ہیں، اور کس طرح سے ملکی ترقی کے لیے یہاں کی جو آبادی ہے
اس کو روزگار اور وسائل فراہم کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت بہتر طور پر پلاننگ کرے اور ان لوگوں کو وسائل فراہم کرے تاکہ جدید اور صنعتی دور میں یہ اپنا پیٹ متبادل ذرائع سے بھر سکے۔ بہت محبت، اللہ حافظ۔